بسم اللہ الرحمن الرحیم 140 ڈینامنیٹر میں 1 پلس ایکس پلس 196 ڈینامنیٹر میں بریکٹ میں 1 پلس ایکس ہول اسکوائر از اکول ٹو 200۔ اس کوشچن کو سولو کر کے ایکس کی ویلیو کو فائنڈ کریں گے۔ سب سے پہلے کیا کریں گے کہ 140 ہے، ان کو لکھ دیں گے 10 ملٹیپلائی 14 اور ڈینامنیٹر میں 1 پلس ایکس کو لکھ دیں گے پلس 196 نہیں، ان کو لکھ دیں گے 14 اسکوائر، ڈینامنیٹر میں 1 پلس ایکس ہول اسکوائر کو اپنی جگہ لکھ دیں گے از اکول ٹو 200۔ پھر کیا کریں گے، ان سے 10 کو کامن لے لیں گے تو 14 ڈینامنیٹر میں 1 پلس ایکس آ جائے گا۔ 10 کو کامن لینے کے بعد ان کو ایک رول کے مطابق لکھ دیں گے، وہ ہے اے پاور این ڈینامنیٹر میں بی پاور این، وہ برابر ہوتا ہے اے ڈینامنیٹر میں بی ہول پاور این کی۔ تو ان کو بھی اس طرح کریں گے، ان کو تو یہاں اس رول کے مطابق آ جائے گا 14 ڈینامنیٹر میں 1 پلس ایکس ہول اسکوائر از اکول ٹو 200۔ پھر کیا کریں گے، لیٹ لے لیں گے کس کو، 14 ڈینامنیٹر میں 1 پلس ایکس کو، کس کے برابر، ٹی کے برابر، تو یہاں جائے گا 10 ٹی پلس یہاں ٹی اسکوائر از اکول ٹو 200۔ پھر کیا کریں گے، ان کو اس سائڈ پہ لائیں گے تو یہاں جائے گا ٹی اسکوائر پلس 10 ٹی مائنس 200۔ پھر کیا کریں گے، پلس 10 کوڈریٹک ایکویشن ہے نا، تو یہ پلس 10 ٹی نہیں، ان کو لکھ دیں گے پلس 20 ٹی مائنس 10 ٹی، ان سے دوبارہ یہ آئے گا مائنس 200 از اکول ٹو 0۔ پھر کیا کریں گے، ان سے ٹی کو کامن لے لیں گے تو یہاں جائے گا ٹی پلس 20، ان سے مائنس 10 کو کامن لے لیں گے تو یہاں جائے گا ٹی پلس 20 از اکول ٹو 0۔ ٹی پلس 20 ٹی پلس 20، ان کو ایک بریکٹ میں لکھ دیں گے جبکہ دوسرے بریکٹ میں ٹی مائنس 10 کو لکھ دیں گے از اکول ٹو 0۔ تو ہمارے پاس دو ایکویشن آئے، ایک آ جائے گا ٹی پلس 20 از اکول ٹو 0، دوسرا ٹی مائنس 10 از اکول ٹو 0۔ ان کو سیٹ پہ لائیں گے تو ٹی از اکول ٹو مائنس 20، ادھر ان کو سائڈ پہ لائیں گے ٹی از اکول ٹو 10۔ پھر کیا کریں گے، ریکال کریں گے، ریکال میں کیا کریں گے، ٹی کو ہم نے کس کے برابر لیا تھا، ان کو ہم نے 14 ڈینامنیٹر میں 1 پلس ایکس کے برابر از اکول ٹو مائنس 20۔ پھر کیا کریں گے، دونوں سائڈ کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے کس کو، 1 پلس ایکس کو، ادھر بھی لکھ دیں گے 1 پلس ایکس، ادھر بھی لکھ دیں گے 1 پلس ایکس، تو یہاں یہ اس کے ساتھ کینسل ہو جائے گا، یہاں جائے گا 14، ان سے مائنس 20، مائنس 20 ایکس، مائنس 20 ایکس نہیں ہے، ان کو اس سائڈ پر لائیں گے مائنس 20 ایکس کو اس سائڈ پر، تو یہاں پلس 20 ایکس مائنس 20 مائنس 14 مائنس 20 سیم ہے، یا اس کو پہلے لکھو یا ان کو، یہاں جائے گا 20 ایکس، ان سے مائنس 34۔ پھر دونوں سائڈ کو کیا کریں گے، دونوں سائڈ کو 20 پر ڈیوائڈ کریں گے، 20 20 کے ساتھ دونوں کو 2 پر ڈیوائڈ کریں گے تو یہاں جائے گا ان سے 17، ان سے 10، تو یہ ہمارے پاس ایکس کی ویلیو آ جائے گی، ایکس کی پہلی ویلیو آ جائے گی یہ مائنس 17 ڈینامنیٹر میں 10، یہ ایکس کی پہلی ویلیو آ گئی۔ اب کیا کریں گے، دوسرے ایکویشن کو ٹی از اکول ٹو 10 ان کو سولو کریں گے، تو یہاں ٹی کی جگہ کس کو پٹ کریں گے، 14 ڈینامنیٹر میں 1 پلس ایکس کو از اکول ٹو 10،
फिर दोनों साइड के साथ मल्टीप्लाई करेंगे वन प्लस एक्स को, इधर भी और इधर भी मल्टीप्लाई करेंगे वन प्लस एक्स को, तो इसके साथ कैंसिल हो जाएगा, यहाँ जाएगा फोर्टीन, ये टेन को अंदर ले जाएंगे, टेन प्लस टेन एक्स, फिर इनको इस साइड पर लाएंगे तो यहाँ टेन एक्स, फोर्टीन माइनस टेन, तो यहाँ जाएगा टेन एक्स इज इक्वल टू फोर, फिर दोनों साइड को टेन पर डिवाइड करेंगे, टेन टेन के साथ और दोनों को टू पर डिवाइड करेंगे, तो टू टू ज़ार फोर, टू फाइव ज़ार टेन, तो हमारे पास एक्स की दूसरी वैल्यू आ जाएगी टू और फाइव। इस क्वेश्चन को हमने सॉल्व करी, हमारे पास एक्स की दो वैल्यू आ गई, पहली आ गई टू और फाइव, दूसरी माइनस सेवनटीन डिनोमिनेटर में टेन, या माइनस सेवनटीन ओवर टेन। इस क्वेश्चन को हमने सॉल्व कर दिया।